السلام علیکم دوستو، تو آج ہم جسٹ کاز ٹو کھیلنے والے ہیں۔ مجھے نہیں پتا آپ کے بارے میں، مگر مجھے یہ گیم بہت اچھی لگتی ہے، تو چلو یار۔ ویسے آج ہم مشن ہی کرنے والے ہیں، ہم آج تھوڑی کیوس کریں گے۔ ویسے مجھے پتا ہے یہاں نا کوئی پاکستانی لوگ ہیں جو دلّی بیٹھے ہوتے ہیں، اس کو کیا اس کا مطلب نہیں پتا، مگر وہ جا کر دیکھ سکتا ہے گوگل پہ۔ میں نے اپنے دوست کو گرایا نیچے، وہ بھی نہ مر جائے۔ دیکھا جا رہا ہے، ہم بھی نیچے اترتے ہیں پھر۔ اچھا کہاں گیا چھوٹے؟ چلے یہ تو نہیں مل رہا، اب تھوڑی کیوس مچاتے ہیں۔ تھوڑی کیوس مچ رہی ہے، اب مزہ آئے گا نا۔ رپورٹس آف وائلنس ان دی سیکٹر، یہ بولتا ہے جیسے بچہ ہے، امیڈیٹلی جیسے بولتے ہیں جیسے بچہ ہے۔ مزے کا بولتا ہے، اس کی آواز بڑی بھی ہے کہ صحیح بچوں والی آواز ہے جیسا آپ نے سنی ہے۔ Here!
से तो मजा नहीं आएगा यार, क्योस में जाने का फायदा है सिर्फ। Hostile activity in the sector. All units report to location. पुलिस ही नहीं आ रही, तो मैं यार केओस मचा दूं ताकि आ जाए।